अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। माहौली कोरोना वायरस से अमवात का सिलसिला थम न सका। वबा ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 54 जिंदगियां निगल लीं, जबकि एक ही दिन में 2701 नए मरीजों की तशख़ीस हुई है। पाकिस्तान में वाज़ेह तौर पर कोरोना की नई लहर आ गई। डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं मुल्क में कोरोना मस्बत केसेस की शरह 6.5 तक जा पहुंची है। पंजाब के तमाम खेलों के मैदान बंद करने का हुक्म। कोयटा में कोयले की कान में गैस भर जाने से 6 कारकुन जाँ बहक हो गए। DGPMA का कहना है कि कान में गैस भर जाने से जोरदार धमाका भी हुआ है। आदि सनद याफ्ता वोट चोर हर बार वोट चोरी का नया तरीका ढूंढ कर लाता है। मरियम नवाज कहती हैं सदारती ऑर्डिनेंस रद्दी का टुकड़ा बन गया तो खुफिया कैमरों वाले मस्तरी ले आए। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी। मरीजों की मजमूई तादाद 8,99,757 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 22,371 हो गईं। टोरंटो में मार्च के महीने में गर्मी का कई दहाइयों का रिकॉर्ड टूट गया। दर्जे हरारत 18.6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इस वीकेंड पर शहरी एक बार फिर सर्द मौसम का सामना करेंगे। ओंटारियो हुकूमत की जानिब से बजट 24 मार्च को पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना कहते हैं कि बजट में हेल्थ केयर सेक्टर के लिए इजाफी इमदाद रखी गई है। बजट में अहम इक़दामात किए गए हैं। ओंटारियो में कोरोना वायरस को 1 साल मुकम्मिल। सूबे के प्रीमियर डग फॉर्ड की जानिब से खुसूसी बयान जारी किया गया है। 1 साल में सूबे में कोरोना वायरस से 7,000 से ज़ायद अफराद हलाक हुए। चीन ताइवान पर हमला कर सकता है। अमेरिका के आला फौजी अफसर ने खबरदार कर दिया। कहते हैं कि मुझे खौफ है कि चीन एशिया में अमेरिकी फौजी ताकत पर अपना कब्जा जमाना चाहता है। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने भी कोरोना रिलीफ पैकेज की मंजूरी दे दी। बाइडन के दस्तखत के बाद कोरोना रिलीफ पैकेज नाफिजुल अमल हो गया। अमेरिकी सदर का कहना था कि बिल के जरिए मुतवस्सित तबके को दोबारा कदमों पर खड़ा किया जाएगा। अमेरिका 2 कौमी वफाकी रियासतों पर मुश्तमिल कब्रस का हामी है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अक़वाम मुत्तहिदा को भी अहम किरदार अदा करना होगा। गैर सरकारी इजलास में अमेरिका अपना मौक़िफ़ वाज़ेह रखेगा। रवा माह चीन अमेरिका आला सतह स्ट्रेटेजिक डायलॉग का इनेकाद होगा। 4 रुकनी इत्तेहाद ने चीन के खिलाफ मुहाज संभाल लिया। नए अमेरिकी सदर जो बाइडन भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया के वज़राए आज़म से पहली बार मुश्तरका बातचीत करेंगे। वालिदैन ने मुझे मोहब्बत का असल मतलब समझाया। संजय दत्त ने अपने वालिदैन की शादी की सालगिरह के मौके पर यादगार तस्वीर शेयर की। संजय दत्त के वालिद सुनील दत्त का ताल्लुक पाकिस्तान से है। अमिताभ बच्चन की नई फिल्म चेहरे का पहला टीजर जारी। अमिताभ बच्चन ने भी कुछ रोज कबल फिल्म का पोस्टर जारी किया था। फिल्म अब अगले माह 9 अप्रैल को सिनेमा घरों की जीनत बनेगी। आलमी वबा कोरोना वायरस के सबब दुनिया में 11,91,89,000 से ज़ायद अफराद मुतासिर। मरने वालों की तादाद 26,43,357 हो गई। सेहतियाब होने वालों की तादाद 9,47,82,000 से ज़ायद है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तेहादी जमातों के मुश्तरका उम्मीदवार सादिक संजरानी सेनेट का इलेक्शन जीतकर चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो गए। ऐवान में मौजूद 98 अरकान ने अपना वोट कास्ट किया। आखिरी वोट प्रिजाइडिंग अफसर सेनेटर मुजफ्फर हुसैन शाह ने कास्ट किया। प्रिजाइडिंग अफसर मुजफ्फर शाह ने ऐवान बाला में यूसुफ रजा गिलानी के साथ वोट मुस्तरद होने का ऐलान किया। प्रिजाइडिंग अफसर के मुताबिक 7 वोटर्स ने यूसुफ रजा गिलानी के नाम के ऊपर मोहर लगाई। डिप्टी चेयरमैन सेनेट के मार्के के लिए PDM के मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी और मिर्ज़ा मोहम्मद आफरीदी आमने सामने हैं। सेनेट का इजलास प्रिजाइडिंग अफसर मुजफ्फर हुसैन शाह की ज़ेर सदारत शुरू हुआ। चेयरमैन सेनेट की वोटिंग के अमल में पहला वोट PDM के डिप्टी चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार JUI फे के मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने कास्ट किया।
جبکہ پریزائڈنگ افسر سینیٹر مظفر حسین شاہ نے آخری ووٹ کاسٹ کیا۔ ووٹنگ کے عمل کے لیے حرف تہجی کے اعتبار سے سینیٹرز کو ووٹ ڈالنے کے لیے بلایا گیا۔ چیئرمین سینٹ کی ووٹنگ کے دوران سینیٹر احمد خان کا بیلٹ پیپر ضائع ہونے پر انہیں دوبارہ بیلٹ پیپر دیا گیا۔ نئے چیئرمین سینٹ کے عہدے کے لیے خفیہ رائے شماری ہوئی۔ اس کے بعد ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب ہوگا۔ ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب نئے چیئرمین سینٹ کروائیں گے۔ کورونا وائرس سے 54 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد اموات کی تعداد 13,430 ہو گئی۔ پاکستان میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 6,198,000 ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2,701 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 1,82,576، سندھ میں 2,60,661، خیبر پختونخوا میں 75,052، بلوچستان میں 19,171، گلگت بلتستان میں 4,959، اسلام آباد میں 46,963، جبکہ آزاد کشمیر میں 10,816 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 94,02,639 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 41,133 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 5,68,065 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 1,709 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 54 افراد جاں بحق، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 13,430 ہو گئی۔ پنجاب میں 5,698، سندھ میں 4,452، خیبر پختونخوا میں 2,138، اسلام آباد میں 520، بلوچستان میں 202، گلگت بلتستان میں 103 اور آزاد کشمیر میں 317 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے پاکستان میں واضح طور پر کورونا کی ایک نئی لہر آنے کی تصدیق کر دی، جس کے بعد پنجاب حکومت نے تاحکم ثانی کھیلوں کی سرگرمیاں معطل رکھنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جو ساری ایس او پیز پہلے بتائی گئی تھی۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں واضح طور پر کورونا کی ایک نئی لہر آ چکی ہے۔ فیصل سلطان کا بیان ایسے موقع پر سامنے آیا ہے جب ملک میں کورونا کے کیسز میں ایک مرتبہ پھر سے اضافہ ہو رہا ہے اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مثبت کیسز کی شرح 6.5% تک پہنچ گئی۔ ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں واضح طور پر کورونا کی ایک نئی لہر آ چکی ہے اور بالخصوص پنجاب کے بڑے شہروں سمیت پورا پاکستان کورونا کی نئی لہر کی زد میں ہے۔ دوسری طرف پنجاب حکومت کا کہنا ہے کہ بڑھتے ہوئے کورونا کیسز کی وجہ سے تاحکم ثانی کھیلوں کی سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ کورونا کیسز کے بڑھنے کے خدشے کے پیش نظر پنجاب حکومت نے صوبے کے تمام کھیلوں کے میدان بند کرنے کا حکم دے دیا اور اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ مارواڑ میں کوئلے کی کان میں زہریلی گیس بھر جانے کے باعث 6 کان جاں بحق، جبکہ 2 کانوں کو بچا لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مارواڑ میں کوئلے کی کان میں زہریلی گیس بھر جانے کے باعث 6 کارکن جاں بحق، جبکہ 2 کارکنوں کو بچا لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کوئٹہ کے نواحی علاقے مارواڑ میں کوئلے کی کان میں زہریلی گیس بھر جانے کے باعث 8 کارکن پھنس گئے، جن کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن کیا گیا۔ اس دوران 6 افراد کی لاشیں نکالی گئیں، جبکہ 2 کارکنوں کو بحفاظت ریسکیو کر لیا گیا۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کے مطابق مارواڑ کے علاقے میں کوئلے کی کان میں گیس بھر جانے سے زوردار دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں کوئلے کی کان میں کام کرنے والے 8 کارکن پھنس گئے تھے۔ مریم نواز نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلانے میں ناکامی کے بعد خفیہ کیمروں کے ذریعے آئین کی توہین ایک سنگین جرم ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ عادی سند یافتہ ووٹ چور ہر بار ووٹ چوری کا نیا طریقہ ڈھونڈ کر لاتا ہے مگر رنگے ہاتھوں پکڑا جاتا ہے، مگر اب حالت اتنی خراب ہو چکی ہے کہ گن پوائنٹ پر ووٹ لینے سے بھی بات نہیں بنی اور کیمرے لگا کر اپنے ہی ارکان کی جاسوسی کرنی پڑ گئی۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا کہ صدارتی آرڈیننس ردی کا ٹکڑا بن گیا تو خفیہ کیمروں والے مستری لے آئے۔ آئین میں خفیہ ووٹ کا ذکر ہے، خفیہ کیمروں کا نہیں۔ سپریم کورٹ سے منہ کی کھائی، آئینی ترمیم نے ناکام رہے، ووٹ چوروں شرم کرو اور کرسی چھوڑو۔ مریم نواز نے کہا کہ پارلیمنٹ اور اپوزیشن کے ووٹ چوروں کو NRO دینے سے انکار کے بعد الیکشن کمیشن اور سپریم کورٹ کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلانے میں ناکامی کے بعد خفیہ کیمروں کے ذریعے آئین کی توہین ایک سنگین جرم ہے۔ سلیکٹرز بھی سوچتے ہوں گے کہ کیا مصیبت گلے پڑ گئی، نہ اگلتے بن رہی ہے نہ نگلتے بن رہی ہے۔
मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद।